वेलकम बैक नाज़रीन। मरियम नवाज़ आज लंदन से वतन वापस पहुंची हैं और नए ओहदों के साथ आई हैं। 1 फरवरी से उनका शेड्यूल भी आ गया है, पार्टी को रीऑर्गेनाइज भी करेंगी वो। लेकिन जब उन्होंने खिताब किया तो अयाज साहब उनका कहना था कि मसाइल का मुकम्मल इदराक है, कौम परेशान ना हो, नवाज शरीफ जल्द वापस आ रहे हैं और तरक्की का सफ़र वहीं से शुरू होगा जहाँ से ये सिलसिला टूटा था। मेरा सवाल ये है कि अब क्या बयानियाँ लेकर वो आवाम में जाएंगी, क्योंकि इन हालात में जब हुकूमत उनकी अपनी है, आवाम को रिलीफ नहीं मिल रहा, एंटी इस्टेब्लिशमेंट बयानियाँ वो तर्क कर चुकी हैं, अब क्या है उनके पास? ये हरदल अजीज़ मोहतरमा वही हैं जिनका बाहर तो छोड़िए, पाकिस्तान में भी कोई जायदाद इनके नाम नहीं थी और जो बस उन घरों में रह रही हैं, वहाँ पे वो लंदन है, पता नहीं वो कहाँ से आए थे, कौन से कतरी रास्तों से और कौन से ऊँटों के वो लाद के आए थे। हिंदुस्तान के जो फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व्स हैं, जो तस्वीर मेरी हो सकती है, $600 बिलियन हैं। कोई एक लीडर उनका जो अंडरवर्ल्ड के लोग हैं या कोई और अमीर लोग हैं, अंबानीज की मैं बात नहीं कर रहा, जो सियासत में हैं, उनकी कोई बाहर प्रॉपर्टीज़ हैं, बाहर कोई रहते हैं, कोई एक नाम लिया जाए, कोई मोदी की हैं, इनके वो जो अमित शाह है उसके बारे में और बुरा भला बहुत कहा जा सकता है कि उनकी प्रॉपर्टीज़ हैं। कितने मुल्क हैं, कोई मुझे बता दे कि कोई साबिक सरबरा, प्रेसिडेंट, प्राइम मिनिस्टर लंदन मेफेयर में एवनफील्ड अपार्टमेंट जैसे मैं रहता हूँ, हमारे सामने ये चीज़ें हैं, हम पता नहीं इस कौम पे कोई असर ही नहीं होता और वो जो मर्जी वहाँ पे कहते हैं और ये कि हम जी वो पता नहीं सब इदराक है और ये है और वो है। मतलब आप आज इक़्तिदार में आए हैं, आप 40 साल बारी बारी कभी पंजाब कभी ऊपर आप इक़्तिदार में रहे हैं। ये जो पोस्ट जनरल ज़ियाउल हक जनरेशन है ऑफ पॉलिटिशियंस, इनका इक़्तिदार रहा है जिसमें सिर्फ ब्रेक इमरान खान की वो आई थी या थोड़ा सा देर मुशर्रफ की थी, बाकी ये रहे हैं, पंजाब पे काबिज रहे हैं, ऊपर पर हैं। आपने कौन सा मुल्क को डायरेक्शन दिया है, कौन सी आपने सिमत दी है, हमने ठीक कर दिया, हमने ये कर दिया। 7 महीनों का आप रिकॉर्ड देख लें, अपना इन्होंने सब कुछ ठीक कर लिया। मतलब इनको दाद देनी चाहिए, इनकी ज़हानत के सामने सलाम पेश करना चाहिए। आपने केसेस ख़त्म, सारा कुछ ख़त्म। हमारे अजीज सुलेमान शहबाज जो है, मनी लॉन्ड्रिंग के तमाम FIA ने कहा बरी नहीं के जवाब ही कोई नहीं है, कोई मनी लॉन्ड्रिंग की ऐसी बात ही नहीं है। वो कौन से अकाउंट थे जहां से ऊपर से जिनमें पैसा गिरता रहा, मतलब ऐसा पाकिस्तान के अकाउंट में धेला नहीं आ रहा, ये कौन से जादू भरे अकाउंट्स थे, पैसा गिर रहा था, बिलियंस गिर रही थी, सबूत कोई नहीं था। बात तो ये थी सबूत मैं होता कह तो रहा फिर हूँ सजा कि होती ना। टोटका को कौम को बता दें कि कौम की उसमें कशकोल में कुछ आए, इस तरीके से गुमनाम मुझे आगे जाना है। जाए। डॉक्टर साहब, मरियम नवाज अकेली नए ओहदों के साथ नून लीग में एक नई जान डाल सकती है, और क्या पार्टी में अब नवाज शरीफ का मुतबादिल आपको मरियम नवाज दिखाई दे रही है? देखिए, मुतबादिल नहीं, सक्सेशन की बात करें। देखिए, एक खबर तो अच्छी है, खबर कोई इतनी अच्छी नहीं है PMLN के लिए कि चलिए PMLN में एक मोमेंटम की कमी आ रही थी, एक स्टेल सी हो गई थी और सेंस ऑफ डायरेक्शन हमें नज़र नहीं आ रही थी। तो मेरा ख़्याल है कि अब शायद वो बात ना हो, वो अपनी तकरीरों से ये सेंस ऑफ डायरेक्शन तो पैदा कर दें। लेकिन इसके साथ जो इशू है, पार्टी के अंदर एक सियासत काफ़ी अब दिलचस्प हो जाएगी, क्योंकि यहाँ उनका जो आना है वो सक्सेशन प्रोसेस का एक हिस्सा है। अच्छा, शहबाज कैंप के लिए परेशानी और उसलिए अब ये फैसला पार्टी को करना पड़ेगा कि ये सक्सेशन इसी तरह एक्सेप्ट की जाएगी, क्योंकि ये डुअलिटी जो इस वक्त पैदा होगी PMLN के अंदर कि एक तरफ ओहदा है, प्राइम मिनिस्टर हैं शहबाज शरीफ और पार्टी है दूसरों के पास, ये डुअलिटी कुछ अरसा तो चल सकती है, लेकिन मेरा नहीं ख्याल ये लॉन्ग टर्म में ये चलेगी। अल्टीमेटली ये फैसला करना पड़ेगा जो पार्टी का जो कैरेक्टर है उसके हवाले से कि ये दोनों चीज़ें इकट्ठी होंगी, किधर इकट्ठी होंगी, पार्टी किधर जाएगी, ये हमें नहीं पता। उतना ही फ्यूचर PMLN की क़यादत के डायरेक्शन का इस वक्त अनसर्टन है जितना कि पाकिस्तान की सियासत का। लेकिन असल जो इशू है कि हमें मसलों का इदराक है, मसलों का इदराक अगर सियासतदानों को होता
تو آپ ہمارے سیاستدان وہ گفتگو نہ کر رہے ہوتے ٹھیک ہے جو گفتگو کرتے ہیں وہ، جو اس وقت اور کی جا رہی ہے. حکومت اور اب دیکھنا یہ ہے کہ وہ 1 فروری سے جو ان کا شیڈیول جاری ہوا ہے اس کے بعد وہ عوام میں کیا بیانیاں لے کر چلتی ہیں. لیکن صافی صاحب سوال یہ پوچھنے والا ہے کہ وہ تو علاج کی غرض سے باہر گئی تھیں اپنے والد صاحب سے ملنے کو، اتنا غیر معمولی نوعیت کا ان کا دورہ نہیں تھا، پھر ان کی واپسی کو اتنے بڑے ایونٹ کے طور پر کیوں ٹویٹ کیا گیا؟ دیکھیں سیاست میں تو یہ ساری چیزیں ہوتی ہے، اور انہوں نے بڑی اچھی انٹری دی ہے. جس مقصد کے لیے بھی وہ باہر گئی تھی تو گئی ہوگی، لیکن آج اس کا آپ نے دیکھا ہوگا جو اس کے حساب سے مریم نواز کے حساب سے استقبال بھی ٹھیک ہوا ہے، اور وہ ویسے بھی وہ مسلم لیگ نون میں کراؤڈ پلر کہلاتی ہے. اور انہوں نے جو مختصر اور کرسپ سی آج جو ایک چھوٹی سی تقریر جو کی، اس پہ انہوں نے مسلم لیگ نون کے ورکرز کو یہ خوشخبری بھی سنائی کہ نواز شریف صاحب بھی عنقریب ان کے درمیان ہوں گے. تو یہ ایک اچھا میرے خیال میں آغاز ہے مسلم لیگ نون کے ان ووٹرز اور سپورٹرز کے لیے جو تھوڑے سے مایوس ہو گئے تھے، کیونکہ مہنگائی اور بے روزگاری وہ ان کی حکومت سے تو کنٹرول نہیں ہونے والی. مریم نواز کے لیے جو ماضی میں انہوں نے بڑے بڑے جلسے کیے تھے، اس وقت اس جتنے بڑے جلسے کروانے مشکل ٹاسک ہوگا. کیونکہ یہ مارچ 2023 یا دسمبر 2022 اور دسمبر 2021 نہیں ہے. حالات جو ہے اس وقت جو جلسوں میں کڑی ہو کے مریم نواز عمران خان صاحب کے ساری چیزوں کا مورد الزام ٹھہراتی، اب وہ ایسا نہیں کر سکیں گی، کیونکہ اب حکومت ان کی ہے. یا تو انہوں نے ان کو اسحاق ڈار جیسے لوگوں کو ان کو لتاڑنا ہوگا. انہوں نے مفتاح بھائی سے تو بڑی ریکویسٹ کی تھی، گلے بھی کیے. اسحاق ڈار انکل سے تو انہوں نے کچھ نہیں کہا. تو انہیں اسحاق ڈار انکل جیسے انکلوں سے سخت سوالات کرنے ہوں گے. جو مشکل مراحل ہے، حالات اتنے زیادہ اچھے ان کے لیے سازگار نہیں ہے. لیکن جب اگر ان کے والد آئیں گے اسٹیج پہ، وہ ہو ساتھ میں نواز شریف صاحب ہو اور بڑے اچھے منتظم جو آپ کے پنجاب کے لوگ تو اس کی گواہی شاید دیں گے، شہباز شریف صاحب بھی پارٹی کا حصہ ہو، تو میرے خیال میں جوڑ پی ٹی آئی کے ساتھ پھر ٹھیک پڑے گا. ٹھیک ہے، لیکن ماشاءاللہ آپ نے آدھی جان کو آپ نے ڈال دی ہے. اس صورتحال میں عامر ضیاء صاحب اینٹی عمران بیانیہ چل سکے گا؟ یہ بیانیہ مقبول ہوگا نون لیگ کے لیے؟ ظاہر کہ ہمیشہ جو بھی سیاستدان ہوتے ہیں اس کے خلاف کوئی نہ کوئی تو لابی ہوتی ہے. لیکن یہاں پہ ایک زیادہ بڑا میرے خیال میں جو ریاست پاکستان کے لیے اور ہماری سیاست کے لیے بڑا سوال ہے، وہ یہ کہ 21ویں صدی کے ذہن کی میرے خیال میں سے بڑی توہین کوئی نہیں ہو سکتی، اور جمہوریت کی کوئی توہین نہیں ہو سکتی کہ اس کے اوپر آپ موروثی سیاست کو آپ اس پہ نافذ کریں. اب آپ دیکھیں کہ اگر آپ کہتے ہیں ایک طرف جمہوری ہیں، ایک طرف آپ کہتے ہیں جی 21 سینچری کا پاکستان ہے، تو اس میں آپ دنیا میں کہیں نہیں ہوتا کہ آپ جو ہے مطلب ڈی این اے کی بنیاد پر، خون کی بنیاد پر، رشتہ داری کی بنیاد پر کسی کو کوئی اہم عہدہ دے دیں. یہ دنیا میں کوئی مثال نہیں ملتی سوائے جو پسماندہ ترین ممالک ہوتے ہیں جس میں ماشاءاللہ ہم شامل ہیں، اس لیے ہمارے ساتھ یہ ہو رہا ہے. اچھا، پھر سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ چلیں کہ مریم صاحب آئی ہیں، ان کے کریڈینشلز کیا ہیں؟ ان کے کریڈینشل صرف یہ ہے کہ وہ مطلب سابق وزیر اعظم کی بیٹی ہیں. تعلیم کے میدان میں آپ بات کریں، ان کا کوئی پروفیشنل ایکسپیرینس ہے، انہوں نے کوئی کہتے ہیں سماجی کام کیا، کیا چیز کی ہے کہ جس کی بنا پر ان کو استحقاق ملا ہے کہ جناب وہ پارٹی کو لیڈ کریں گی؟ کیا وجہ ہے کہ محمد زبیر صاحب جو ان کے استادوں میں سے ہیں، اور جو مطلب پرویز رشید صاحب ہوئے زیادہ قابل لوگ ہیں، پڑھے لکھے لوگ ہیں، خاقان عباسی نے کیا قصور کیا کہ وہ کیوں نہیں قیادت کر سکتے؟ مفتاح اسماعیل نے کیا ان پہ مطلب کمی تھی کہ جو انہوں نے اسحاق ڈار کو فوقیت دی؟ تو یہ جو طرز سیاست ہے یہ پنپنے کا نہیں بربادی کا ہوتا ہے. اور آپ یہ دیکھیں کہ انہوں نے آگے کیا کہا کہ جی آپ ابھی جو پہلی تقریر میں پہلے بیان میں انہوں نے کہا جی اسحاق ڈار کو تو بھی آپ لوگ مزید موقع دیں. بھئی کتنا موقع دیں؟ ان کے پاس اسحاق ڈار کے پاس کوئی گیم پلان نہیں، ان کے پاس کوئی روڈ میپ نہیں ہے. وہ مطلب ٹرائیڈ ٹیسٹڈ اینڈ فیلڈ فائنانس منسٹر ہیں، ایک مرتبہ کے نہیں جتنی مرتبہ بنے. جب وہ فائنانس منسٹر بنے انہوں نے ملک کو برباد کیا، انہوں نے پاکستان کی معیشت کا بیڑا غرق کیا، کیونکہ وہ اینٹی ریفارم جو ہیں فائنانس منسٹر ہیں. کراچی کی پوری مارکیٹ سے آپ بات کر لیں، یہاں کی کسی بھی ماہر معیشت سے بات کر لیں، تو اگر آپ کا یہی آپ لوگوں نے کرنا ہے کہ جناب مطلب ہے پاکستانی جو ہے وہ غلام ابن غلام ہیں، اور ہم لوگ جو ہیں بڑی گاڑیوں کے پیچھے بھاگنے کے لیے اور بھنگڑا ڈالنے کے لیے اور ڈھول بجانے کے لیے ہیں، اور کوئی باہر سے آئے گا کوئی مطلب ہے وہ آ کے ہم پہ حکمرانی کرے گا، تو بھائی اس طرح نہیں چلتا. یہ میرے خیال میں ہو سکتا ہے بعض پاکستانی جو ہیں اس کو تسلیم کرتے ہوں، لیکن پڑھا لکھا پاکستان جو ہے پروفیشنل پاکستان ہے اس کے لیے ناقابل قبول ہے. اس کے خلاف آپ دیکھیے گا کہ ریوولٹ ہوگی اور بہت بڑے پیمانے پہ ہوگی. موروثی سیاست بھی اپنے